المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بحي الصفراء ببريدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو حکمت والا اور خبردار ہے. روزوں کو فرض کیا اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں پر تاکہ وہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں حاصل کر سکیں. اگر قرآن و حدیث میں غور کیا جائے تو روزے کا مقصد واضح ہے، اور روزے کے متعلق اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. کہ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ فرض کیے اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں پر جو تم سے پہلے گزرے ہیں، شاید کہ تم تقوی حاصل کرو. تو امام ابن باز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیت کے اندر تقوی کی وضاحت فرمائی ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ روزہ وسیلہ ہے تقوی کے لیے، اور تقوی یہ ہے کہ ہر اس کام کو اللہ رب العالمین کی رضا، محبت اور شوق سے کیا جائے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے، اور ہر اس کام کو چھوڑ دیا جائے باوجہ اللہ رب العالمین کی ناراضگی کے ڈر سے، جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے. تو روزہ دین و دنیا کے معاملات میں مضبوط وسیلہ ہے تقوی کی طرف. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ روزے تم پر ایسے فرض کیے گئے جیسا کہ فرض کیے اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں پر جو تم سے پہلے گزرے ہیں. تو اس آیت میں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو موافقت ہے پہلی امتوں کے ساتھ روزوں کے فرض ہونے میں، لیکن ان کے روزے اور ہمارے روزے اور احکام و صورت اور اجر و ثواب میں برابری نہیں ہے، جیسا کہ حدیث اور تفسیر میں موجود ہے. ہاں، اس امت کو پہلی امتوں کے ساتھ اشتراک ہے روزوں کی مشروعیت میں، جیسا کہ اسی آیت کے اندر موجود ہے، لیکن ان کے روزوں کی کیفیت اور حیثیت مختلف ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے پہلی امتوں کی بنسبت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے روزوں میں آسانی فرمائی ہے، کیونکہ پہلی امتوں کے روزہ افطار کا وقت غروب شمس تھا. اگر وہ غروب شمس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے بھی سو جاتے تھے تو ان کا روزہ دوبارہ شروع ہو جاتا تھا. تو وہ اس دوران نہ کھاتے تھے، نہ پیتے تھے، اور نہ اپنی اہلیہ کے پاس جاتے تھے. اور ان میں سے بعض امتیں تو ایسی بھی تھیں کہ ان پر ضروری تھا کہ وہ پورا مہینہ اپنی اہلیہ سے دور رہیں. تو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ فضیلت اور مقام عطا فرمایا ہے کہ ان کے سحری کھانے پر بھی اللہ تبارک و تعالی نے اجر عطا فرمایا ہے. اور بے شک پہلی امتوں کی بنسبت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے آسان اعمال میں بہت بڑا اجر رکھا ہے، جیسا کہ رمضان المبارک کا آخری اشرا اور اس میں موجود لیلۃ القدر، جس میں عبادات اور اعمال صالحہ بہت بڑے اجر عظیم کا باعث ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس رمضان میں روزوں کے ساتھ ساتھ عبادات اور اعمال صالحہ زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.